अस्सलाम वालेकुम। एपिसोड नंबर 8। अच्छा पुप्पो, मैं अब चलती हूँ। सबा की जैसे ही कोई खबर मिले मुझे इत्ला करना। हिना यूनिवर्सिटी जाने के लिए तैयार खड़ी थी। एक दिन और रुक जाती हिना। सकीना हिना को जाता देखकर उदास हो गई। पुप्पो, मैं ज़रूर रुक जाती, मगर मेरी पढ़ाई का बड़ा हर्ज हो रहा है। हिना ने अपनी मजबूरी बताई। तुम चली गई तो सबा मुझे कंपनी दिया करती थी, अब फिर मैं हूँ और मेरी तन्हाई है। पुप्पो, आपकी तन्हाई इंशाअल्लाह सबा ही दूर करेगी। इंशाअल्लाह वो जल्द वापस आएगी। ये रख लो। सकीना ने कुछ पैसे हिना को देते हुए कहा। पुप्पो, पैसे हैं मेरे पास, रख लो। आखिर तुम नूरपुर के सबसे बड़े जागीरदार की बेटी हो। यूनिवर्सिटी में सहेलियों पर रोब शोब भी डालना पड़ जाता है। सकीना ने जबरदस्ती पैसे हिना की मुट्ठी में दे दिए। हिना यूनिवर्सिटी आ गई तो गुमसुम सी रहने लगी। फरीदा हिना की हालत देखकर परेशान हो गई। जब से तुम गांव से वापस आई हो कुछ खोई खोई सी हो, फरीदा ने हिना से पूछ ही लिया। जब बंदे की कोई प्यारी चीज खो जाए तो वो भी खो जाता है। तुम्हारी क्या चीज खो गई है, कुछ पता तो चले। सबा वाली बात हिना फरीदा को बताना नहीं चाहती थी। वो सबा की गुमशुदगी को राज ही रखना चाहती थी। मैं तुम्हारी सहेली हूँ, तुम्हारी क्लास फेलो हूँ, तुम मुझसे अपना गम शेयर कर सकती हो। फरीदा इसरार करने लगी। फरीदा, मुझे गम बांटने की आदत नहीं, मैं खुशियाँ बांटने की आदी हूँ। इसका मतलब है तुम मुझे अपना नहीं समझती। फरीदा नाराज हो गई। नाराज क्यों होती हो फरीदा? तुम मेरी सहेली ही नहीं, मेरी बहन भी हो। बस कोई बात नहीं, अगर कोई बात होती तो मैं तुमको जरूर बताती। फिर जब से तुम आई हो इतनी खामोश खामोश क्यों हो? घर जाते ही मेरा अपने सौतेले भाई से झगड़ा हो गया था, बस इसी वजह से परेशान थी। हिना ने सफेद झूठ बोल दिया। हालांकि वो 2 दिन हवेली रही, उसका शहबाज से सामना भी नहीं हुआ था। फरीदा हिना का जवाब सुनकर मुतमईन हो गई। दोनों हॉस्टल से निकली और यूनिवर्सिटी पहुंच गईं। चलते चलते हिना की नज़र शाहिद पर पड़ी, जो एक बेंच पर उदास बैठा था। आज उसने हिना को देखकर ना कोई गाना गाया, ना कोई शेर पढ़ा और ना ही कोई छिछोड़ी हरकत की थी। हिना शाहिद को गुमसुम बेंच पर बैठा देखकर हैरान हो रही थी। जो लड़का उसे देखते ही गाने लगता, शेर पढ़ने लगता, आज वो बेंच पर उदास और खामोश बैठा था। आज ये तानाशाही खामोश क्यों है? हिना ने शाहिद के करीब से गुजरते हुए फरीदा से पूछा। पता नहीं क्या बात है, आज इसने तुमको देखकर कोई गीत नहीं गाया या कोई शेर नहीं पढ़ा। फरीदा भी हैरान थी। पता नहीं आज इसकी बोलती क्यों बंद है, कौवा आज काई काई नहीं कर रहा। हिना ने जाते जाते शाहिद पर जुमला कसा, मगर शाहिद पर इन बातों का कोई असर नहीं हुआ। वो उदास खामोश बेंच पर बैठा था। 4 कदम आगे जाकर हिना और फरीदा का सामना जेदी से हो गया। आज तुम्हारे दोस्त की बोलती क्यों बंद है? आज तो बड़ा संजीदा और सोबर बना बैठा है, हिना ने जेदी से पूछा। वो बात दरअसल ये है कि शाहिद की वालदा सख्त बीमार है, इस वजह से परेशान है बेचारा। जेदी ने बताया। शाहिद की वालदा की बीमारी की खबर सुनकर हिना को झटका लगा। वो फौरन वापस पलटी। सॉरी शाहिद, मुझे नहीं पता था तुम्हारी वालदा बीमार है। अनजाने में मैंने तुम्हारी दिल आज़ारी की, मुझे माफ़ कर दो। अल्लाह तुम्हारी माँ का साया हमेशा तुम पर सलामत रखे। माँ की कमी क्या होती है ये मुझसे बेहतर कोई नहीं जानता। हिना को अपनी माँ याद आ गई, जिसको उसने कभी नहीं देखा था। शाहिद बदस्तूर खामोश था। हिना शर्मिंदगी का एहसास लिए उसके पास खड़ी रही, मगर शाहिद खामोश ही रहा। उसने हिना की किसी बात का कोई जवाब न दिया। माँ माँ ही होती है। हर वक्त मुस्कुराने हंसने गाने वाला शाहिद माँ की बीमारी की वजह से यूं गुमसुम था जैसे उसे सत्ता हो गया हो। नसरीन का सर पिछले 2 रोज से दर्द कर रहा था। वो दुपट्टे से सर को बांधे हुए थी और काली चादर से उसने अपने सारे जिस्म को ढांपा हुआ था। आज वो गांव की मस्जिद में पेशे इमाम से दम करवाने आई थी। इमाम साहब अल्लाह बख्श साहब का दम पूरे गांव में मशहूर था। उनकी 2 फूंकों से ही सरदर्द खत्म हो जाता था। नसरीन मस्जिद के दरवाजे के साथ लगी खड़ी थी। नमाजी मगरिब की नमाज पढ़कर मस्जिद से निकल रहे थे। जब सब नमाजी मस्जिद से निकल गए तो नसरीन मस्जिद के अंदर दाखिल हो गई। नसरीन पुत्र, तुम इस वक्त यहाँ क्या लेने आई हो?
मौलवी साहब ने नसरीन को देखते ही पूछा। ताया जी, मेरे सर में शदीद दर्द हो रहा है, दम कर दीजिए। गांव की हर लड़की इमाम साहब को ताया जी ही कहती थी। इमाम साहब पूरे गांव की लड़कियों के जुगत ताया थे। इमाम साहब ने मजीद कोई सवाल न किया और नसरीन को दम कर दिया। इमाम साहब ने नसरीन के सर पर 3 फूंके मारी तो नसरीन का सर दर्द खत्म हो गया। नसरीन का सर जो भारी भारी था हल्का फुल्का हो गया। नसरीन जल्दी जल्दी मस्जिद से निकली। गली में काफी अंधेरा हो चुका था और मस्जिद वाली ये गली अक्सर सुनसान ही रहती थी। इस गली में ज्यादा लोगों का आना जाना नहीं था। अब तो सूरज गरूब हुए आधा घंटा गुजर चुका था। गली सुनसान पड़ी थी। नसरीन तेज तेज कदम उठाती फौरन ही गली से गुजर जाना चाहती थी। सुनसान गली से नसरीन को खौफ आ रहा था। तेज तेज कदम उठाती जब नसरीन गली का मोड़ मुड़ने लगी तो सामने से उसका सामना शहबाज से हो गया। शहबाज को देखकर नसरीन की जान ही निकल गई। शहबाज ने मोबाइल की टॉर्च रोशन की। टॉर्च की रोशनी की मदद से नसरीन को पहचान लिया, जो काली चादर से अपना जिस्म छुपाए हुए थी। शहबाज नसरीन का रास्ता रोके बिल्कुल सामने खड़ा था। नसरीन एक तरफ से होकर निकलने लगी तो शहबाज ने बाजू फैलाकर उसका रास्ता रोक लिया। गली तंग थी। नसरीन के गुजरने के लिए अब कोई रास्ता नहीं बचा था। नसरीन, बड़ी देर के बाद तुम्हें देखा है, कहाँ रहती हो, कैसी हो? शहबाज गली के दाएं बाएं देखते हुए बोला। गली सुनसान पड़ी थी। गली के दोनों अतराफ से कोई नहीं आ रहा था, जिसकी वजह से शहबाज का हौसला मजीद बढ़ा। सुना है तुम्हारी शादी होने वाली है, मैंने तुम्हारे लिए नत बनवाई है, किसी रात हवेली में आकर ले जाना। चौधरी साहब, अपनी हद में रहिए। अगर आपने मेरा रास्ता न छोड़ा तो मैं शोर मचा दूंगी। शोर मचाओगी तो मेरा तो कुछ नहीं जाएगा, तुम बदनाम हो जाओगी, फिर तुम्हारी शादी भी नहीं हो सकेगी। चौधरी साहब, अल्लाह के वास्ते मुझे जाने दीजिए, मैं आपके आगे हाथ जोड़ती हूँ। नसरीन की धमकी कारगर साबित न हुई तो नसरीन मिन्नत समाजत करने लगी और उसने शहबाज के आगे हाथ जोड़ दिए, मगर शहबाज पर नसरीन की मिन्नत समाजत का कोई असर नहीं हुआ, बल्कि उसका हौसला मजीद बढ़ गया और उसने नसरीन का बाजू पकड़ लिया। नसरीन ने हाथ छुड़वाने की बड़ी कोशिश की, मगर शहबाज की गिरफ्त उसके बाजू पर बड़ी मजबूत थी। चंद कदम के फासले पर रहमान का घर था। रहमान के घर के सामने एक शैतान अपनी शैतानियत पर उतरा हुआ था। बाजू छुड़वाने की कोशिश में नसरीन की सारी चूड़ियां टूटकर गली में बिखर गईं। टूटी चूड़ियों के टुकड़े नसरीन की कलाइयों में पेवस्त हो गए, जिसकी वजह से उसकी कलाइयों में खून बहने लगा। मगर शहबाज को फिर भी नसरीन पर तरस न आया। उसने उसका हाथ न छोड़ा, बल्कि नसरीन को अपने कंधे पर उठाने की कोशिश की। चौधरी साहब, मेरा हाथ छोड़ दें। अगर आपने मेरा हाथ न छोड़ा तो मैं शोर मचा दूंगी। मैं बदनाम हो जाऊंगी, मगर अपनी इज्जत बचा लूंगी। नसरीन ने आखिर फैसला कर लिया, मगर शहबाज पर उसकी धमकी का भी कोई असर नहीं हुआ। शैतान अपनी हवस का गुलाम था। शहबाज को जन जर जमीन की बड़ी हवस थी। उसके पास जर भी था, जमीन भी थी और इस वक्त उसके हाथ में जन भी थी। फिर वो ये सुनहरी मौका क्यों जाया करता? मगर वो कहते हैं ना, जिसे अल्लाह रखे उससे कौन चखे। मौलवी साहब मस्जिद से निकल आए। गांव की बिजली बंद थी। गली में गुपन दे रहा था। मौलवी साहब के हाथ में टॉर्च थी। जब उन्होंने टॉर्च रोशन की और जब टॉर्च की रोशनी शहबाज पर पड़ी तो शहबाज ने फौरन नसरीन का हाथ छोड़ दिया। तो नसरीन को यूं लगा जैसे उसे किसी ने कैद से रिहाई दिला दी हो। फिर नसरीन ने पीछे मुड़कर नहीं देखा और अपने घर की तरफ दौड़ लगा दी। चौधरी साहब, आप इस वक्त यहाँ क्या कर रहे हैं और आपके पास कौन खड़ा था? मौलवी साहब ने टॉर्च की रोशनी में शहबाज को पहचान कर पूछा। कोई भी नहीं मौलवी साहब, मेरे पास तो कोई भी नहीं खड़ा था। आपको वहम हुआ है, मैं तो आपके सामने अकेला खड़ा हूँ। मौलवी साहब, मेरे सर में शदीद दर्द हो रहा है, मैं आपसे दम करवाने आया था। शहबाज ने बहाना बनाया। बहाना था भी मकबूल। मौलवी साहब से तो सारा गांव दम करवाने आता था, मगर मौलवी साहब दम मस्जिद में ही करते थे। चौधरी साहब, आप इशा की नमाज के बाद मस्जिद में आ जाना, मैं दम कर दूंगा, बल्कि आप इशा की नमाज मस्जिद में आकर बाजमात अदा करें। ठीक है मौलवी साहब, मैं इशा के वक्त मस्जिद में आ जाऊंगा। इतना कहकर शहबाज ने अपनी जान छुड़ाई। उसके सर में कौन सा दर्द हो रहा था। फिर शहबाज अंधेरी गली में गुम हो गया। मौलवी साहब ने टॉर्च की रोशनी जमीन की तरफ की। जमीन पर कांच की चूड़ियों के टुकड़े बिखरे हुए थे
اور زمین پر لہو کے چند قطرے بھی موجود تھے۔ مولوی صاحب چوڑیوں کے ٹکڑے اور لہو کے قطرے دیکھ کر ساری بات سمجھ گئے۔ وہ شہباز کے کریکٹر سے اچھی طرح واقف تھے۔ چوڑیوں کے ٹکڑے اور لہو کے قطرے کس کے تھے اس کا مولوی صاحب کو کچھ پتہ نہیں تھا۔ مولوی صاحب چوڑیوں کے ٹکڑے دیکھ کر سوچ میں پڑ گئے۔ ان کا دھیان فوراً نسرین کی طرف گیا جو کچھ دیر پہلے ہی ان سے دم کروا کر گئی تھی۔ مولوی صاحب چوڑیوں کے ٹکڑے اکٹھے کرنے لگے۔ مولوی صاحب جب چوڑیوں کے سارے ٹکڑے اکٹھے کر کے اوپر اٹھے تو شہباز ان کے سامنے کھڑا تھا۔ مولوی صاحب، آپ ان ٹوٹی ہوئی چوڑیوں کا کیا کریں گے؟ چور کی داڑھی میں تنکا تھا، یہ تنکا شہباز کو واپس لایا تھا۔ چودھری صاحب، میں تو اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ ابھی اس کی چوڑیاں ہی چکنا چور ہوئی ہیں۔ اگر اس کی عزت چکنا چور ہو جاتی تو وہ کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہ رہتی۔ مولوی صاحب بات کی تہہ تک پہنچ چکے تھے۔ مولوی صاحب، تختہ سیاہ پر لکھنے کے لیے سفید چاک کی ضرورت ہوتی ہے۔ اگر آپ یہ بات تختہ سیاہ پر لکھنا بھی چاہیں تو آپ سفید چاک نہیں سیاہ چاک استعمال کریں گے۔ شہباز کا لہجہ دھمکی آمیز تھا۔ چودھری صاحب، میں آپ کی بات سمجھ گیا ہوں، چاک سیاہ ہی ہوگا۔ اگر نسرین نے تختہ سیاہ پر سفید چاک سے تحریر لکھ دی تو کیا ہوگا؟ مولوی صاحب نے خدشہ ظاہر کیا۔ نسرین ایسا نہیں کر سکتی، اسے اپنی عزت عزیز ہے، بس آپ اپنی زبان بند رکھیے گا۔ صبح 2 بوری کنک آپ کے گھر پہنچ جائے گی۔ چودھری صاحب، ابھی 2 بوریاں لینے حویلی آ جاؤں؟ حویلی آ کر آپ کو دم بھی کر دوں گا۔ مولوی صاحب جو لوگوں کو دین سکھاتے تھے، دنیا رکھنا بھی خوب جانتے تھے۔ مولوی صاحب، اتنے بے صبرے مت بنیے، صبح 2 بوری کنک آپ کے گھر پہنچ جائے گی۔ شہباز کو یقین تھا کہ مولوی صاحب کا منہ اب بند رہے گا، کیونکہ ان کے منہ میں نوالا اب چودھری شہباز کے گندم کے آٹے کا جانا تھا۔ نسرین رشیدہ کے کندھے سے لگ کر رو رہی تھی۔ مجبور باپ عمر دین بے بسی کی تصویر بنا پاس بیٹھا تھا۔ عمر دین پولیس کا ملازم تھا، مگر اس کے تھانے کا SHO چودھری رب نواز کا غلام تھا، جس کے گھر چاولوں کی بوریاں، کنک کی بوریاں بن مانگے ہی پہنچ جاتی تھیں۔ اگر SHO جبار خان کبھی اپنی ضمیر کی آواز پر لبیک کہتا بھی تو حلقے کے MNA کا ایک فون SHO کے ضمیر کو تھپک کر سلا دینے کے لیے کافی ہوتا تھا۔ حلقے کے MNA فلک شیر کا بھی چودھری رب نواز سے گہرا تعلق تھا، کیونکہ سارے گاؤں کے ووٹ چودھری رب نواز اپنے اثر و سرو سے فلک شیر کو ڈلواتا تھا۔ گاؤں کے لوگ چودھری رب نواز سے خوش نہیں تھے، پھر بھی وہ چودھری رب نواز کے کہنے پر فلک شیر کو ہر الیکشن میں ووٹ دیتے تھے، کیونکہ اگر گاؤں کے غریب لوگ چودھری رب نواز کے کہنے پر ووٹ نہیں دیتے تھے تو ان کو جھوٹے مقدمات میں پھنسا کر ذلیل کیا جاتا تھا۔ فلک شیر پچھلے 20 سال سے اپنی سیٹ جیتتا آ رہا تھا۔ اس کے حلقے میں جتنے بھی تھانے تھے، ہر تھانے میں کسی بے گناہ پر FIR کٹوانے کے لیے فلک شیر کا ایک ہی فون کافی ہوتا تھا۔ نورپور کے تھانے میں تو یہ کام صرف چودھری رب نواز کے فون پر ہی ہو جاتا تھا۔ تھانے میں جب چودھری رب نواز کا فون آتا تھا تو SHO اس کو MNA فلک شیر کا ہی فون سمجھ کر ہر جائز ناجائز کام فوراً کر دیتا تھا۔ اس لیے گاؤں کا ہر ووٹر جس کو چودھری رب نواز سپورٹ کرتا، اس کو ووٹ دینے پر مجبور ہوتا۔ نورپور گاؤں کے غریب لوگ اپنے قیمتی ووٹ، جن کی کوئی قیمت نہیں تھی، بغیر کوئی اپنا مطالبہ منوائے اس انتخابی نشان پر ٹھپا لگا دیتے تھے جس پر چودھری رب نواز کا حکم ہوتا تھا۔ غریبوں کے قیمتی ووٹوں کی قیمت چودھری رب نواز وصول کرتا تھا۔ کبھی اس کو یہ قیمت نقد رقم کی صورت میں مل جاتی اور کبھی اسے کوئی سڑک بنانے کا اور کبھی گاؤں کی نالیاں اور گلیاں پکی کرنے کا ٹھیکہ مل جاتا۔ اگر 5 کروڑ کا فنڈ ہوتا تو 2.5 کروڑ خرچ ہوتے، باقی 2.5 کروڑ چودھری رب نواز اور MNA فلک شیر کی جیب میں چلے جاتے۔ جمہوریت کے نام پر جمہور کو لوٹا جا رہا تھا، غریبوں کے چولہے ٹھنڈے، جبکہ عوامی نمائندوں کی جیبیں آئے دن گرم ہوتی رہتی تھیں۔ اللہ سانجے اس شہباز کو، رشیدہ شہباز کو صرف بد دعا دے سکتی تھی، اس کے خلاف کوئی قدم اٹھانا اس کے بس میں نہیں تھا۔ رات کو نسرین چپ کر کے اپنے بستر میں گھس گئی تھی۔ صبح جب وہ اٹھی تو اس نے نسرین کی خالی زخم شدہ کلائیاں دیکھیں اور نسرین سے چوڑیوں اور زخموں کے بارے پوچھا تو نسرین نے رو رو کر ساری رودات ماں کو سنا دی۔ رشیدہ نے جولی پھیلا کر آسمان کی طرف دیکھ کر شہباز کو بد دعائیں دینی شروع کر دیں، مگر رشیدہ کی بد دعائیں بے اثر ہی رہیں، کیونکہ شہباز کی رسی ابھی اللہ نے دراز کی ہوئی تھی۔ میں تو چاہتا تھا یہ جلد از جلد اپنے گھر چلی جاتی، پتہ نہیں اللہ کو کیا منظور ہے۔ ہمارا امتحان ہے کہ ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہا۔
عمر دین آسمان کی طرف منہ کر کے اللہ سے شکوہ کر رہا تھا۔ بھائی امداد علی سے بات کرنی تھی، یہ نہ ہو یہ 10 دن بھی ایسے ہی گزر جائیں، رشیدہ نے کہا۔ امداد علی سے کس منہ سے بات کروں؟ کنک اس کی ساری جل کر سوا ہو گئی ہے، اب وہ منجی لگا رہا ہے، منجی پر بہت خرچہ ہوتا ہے۔ عمر دین نے رشیدہ کو ساری صورتحال سے آگاہ کیا۔ نسرین کے ساس سسر ایک دن پہلے آئے تھے، جہیز نامکمل دیکھ کر رشتہ ختم کرنا چاہتے تھے، مگر رشیدہ نے ان کی منت سماجت کر کے شادی کی تاریخ 10 دن آگے بڑھا دی تھی۔ 10 دن کی اس مہلت کا ایک دن گزر چکا تھا۔ اب عمر دین اور رشیدہ کو یہ رشتہ ختم ہوتا ہوا محسوس ہو رہا تھا، کیونکہ ان کی باقی ماندہ جہیز بنانے کی کوئی صورت نظر نہیں آ رہی تھی۔ 2 دن ہو گئے یونیورسٹی میں شاہد نظر نہیں آیا۔ ہینا نے کلاس روم سے نکلتے ہوئے فریدہ سے پوچھا۔ جیدی بتا رہا تھا اس کی ماں زیادہ ہی بیمار ہے، وہ گھر گیا ہوا ہے، فریدہ نے بتایا۔ پھر تو ہمیں اس کی ماں کی عیادت کے لیے اس کے گھر جانا چاہیے۔ یہ کیا چکر ہے؟ شاہد سے اچانک اتنی ہمدردی کیوں پیدا ہو گئی ہے؟ شاہد سے نہیں، اس کی ماں سے ہمدردی ہوئی ہے۔ کہیں شاہد کی ماں کو ساسو ماں تو بنانے کا ارادہ نہیں؟ کیا بکواس کرتی ہو، انسانی ہمدردی بھی کوئی چیز ہوتی ہے۔ پھر ہینا نے جیدی سے شاہد کے گھر کا پتہ لیا اور چھٹی کے بعد دونوں تیار ہو کر شاہد کے گھر پہنچ گئیں۔ شاہد کا تعلق ایک مڈل کلاس فیملی سے تھا۔ 10 مرلے کا گھر کافی خوبصورت اور پختہ بنا ہوا تھا۔ پورچ میں گاڑی بھی کھڑی تھی، ساتھ ایک موٹر سائیکل بھی کھڑی تھی۔ گاڑی شاہد کے والد کے زیر استعمال رہتی تھی، جبکہ شاہد زیادہ تر موٹر سائیکل ہی استعمال کرتا تھا۔ شاہد کے والد کسی پرائیویٹ فرم میں ملازم تھے۔ دونوں نے گیٹ پر لگی بیل بجائی۔ بیل بجی نہیں، شاید بجلی بند تھی۔ ہینا نے گیٹ کو ہلکا سا پش کیا تو گیٹ کھل گیا۔ دونوں اندر داخل ہو گئیں۔ اندر کا مین دروازہ کھلا ہوا تھا۔ دائیں طرف شاہد کی ماں کا بیڈ روم تھا۔ شاہد کی ماں بیڈ پر لیٹی کھانس رہی تھی۔ بیماری نے اس کو کافی کمزور کر دیا تھا۔ شاہد ماں کو چمچ سے سیرپ پلا رہا تھا۔ شاہد کے ہاتھ سے چمچ گرا اور ساری دوائی شاہد کی ماں کے کپڑوں پر گر گئی۔ شاہد کو اس طرح کے کام کرنے کہاں آتے تھے؟ وہ گھبرا گیا۔ اس کی ماں کو کھانسی کا دورہ پڑ گیا۔ تم کو دوائی پلانی بھی نہیں آتی؟ لاؤ ادھر، میں پلاتی ہوں، ہینا نے شاہد سے چمچ اور سیرپ کی شیشی لیتے ہوئے کہا۔ ہینا نے شیشی سے سیرپ چمچ میں ڈالا اور پھر چمچ شاہد کی ماں کے ہونٹوں سے لگا دیا۔ شاہد کی ماں ایک ہی گھونٹ میں سیرپ پی گئی۔ پھر ہینا نے پاس پڑے جگ سے پانی گلاس میں ڈال کر شاہد کی ماں کو دیا تو شاہد کی ماں نے 2 گھونٹ پڑے۔ پھر ہینا اپنے دوپٹے سے شاہد کی ماں کے ہونٹ صاف کیے۔ جیتی رہو بیٹی، شاہد کی ماں زلیخا نے ہینا کو دعا دی، پھر اٹھ کر بیٹھ گئی۔ پھر سوالیہ نظروں سے شاہد کو دیکھا۔ امی، یہ میری کلاس فیلو ہے ہینا، اور یہ اس کے ساتھ اس کی سہیلی ہے فریدہ۔ شاہد نے اپنی ماں سے دونوں کا تعارف کروایا۔ بیٹی، یہ اکثر تمہارا ذکر کرتا رہتا ہے، زلیخا نے ہینا کے سر پر پیار دیا۔ آنٹی، میرا بھی ذکر کیا کبھی؟ فریدہ زلیخا کے بیڈ پر بیٹھ گئی۔ بھائی جھوٹ نہیں بولوں گی، تمہارا ذکر اس نے کبھی نہیں کیا، زلیخا نے صاف کوئی سے کام لیا۔ ہاں جی، ہم تو کسی کھاتے میں ہیں ہی نہیں۔ فریدہ نے شاہد کی طرف برا سا منہ بنا کر دیکھا۔ تم میرے کھاتے میں ہو۔ اچانک جیدی بھی آ گیا۔ اب تو خوش ہو فریدہ بہن، شاہد نے جیدی کی طرف دیکھ کر فریدہ کو چھیڑا۔ بہن کہہ کر تم نے کھوتا ہی کھو میں ڈال دیا۔ فریدہ کی یہ بات سن کر سب ہنسنے لگے۔ آنٹی، اب آپ کی طبیعت کیسی ہے؟ جیدی نے پوچھا۔ اب تو کچھ بہتر ہے، زلیخا نے ہلکا سا کھانستے ہوئے جواب دیا۔ آنٹی، آپ کو بیماری کیا ہے؟ ہینا نے پوچھا۔ بیٹی کوئی ایک ہو تو بتاؤں۔ شوگر مجھ کو ہے، بلڈ پریشر بھی گھٹتا بڑھتا ہے، معدے پر بھی تکلیف رہتی ہے۔ امی، آپ پرہیز بھی تو نہیں کرتی، شاہد نے شکوہ کیا۔ بیٹا میں کیا کروں، میٹھا کھاؤں تو شوگر بڑھ جاتی ہے، نمکین چیز کھاؤں تو بلڈ پریشر بڑھ جاتا ہے۔ آنٹی وہ کہتے ہیں نا، علاج سے بہتر پرہیز ہے، آپ اپنا خیال رکھا کریں، ہینا زلیخا کو سمجھانے لگی۔ امی ابو کہاں ہیں؟ شاہد نے گھڑی کو دیکھتے ہوئے کہا۔ بیٹا وہ ذرا میڈیکل سٹور تک گئے ہیں، تم جانا چاہتے ہو تو چلے جاؤ، میں اب کافی بہتر ہوں۔ امی میرا دل نہیں کرتا آپ کو اکیلا چھوڑ کر جانے کو۔ بیٹا یہ پاس ہی میڈیکل سٹور ہے، وہ ابھی آ جائیں گے، تم جاؤ، پہلے ہی تم نے یونیورسٹی سے 2 چھٹیاں کر لی ہیں۔ شاہد جانا تو نہیں چاہتا تھا، مگر ماں کے سمجھانے پر یونیورسٹی جانے کو تیار ہو گیا۔ پھر یہ چاروں گھر سے نکل گئے۔ ہینا 2-3 دن بعد شاہد کے گھر اس کی والدہ کی مزاج پرسی کے لیے ضرور جاتی تھی۔ آج ہینا فریدہ کے بغیر اکیلی ہی آ گئی تھی۔
شاہد اپنی ماں کو دودھ پلانے کی کوشش کر رہا تھا۔ زلیخا نے آدھا گلاس دودھ پیا اور باقی آدھا گلاس رکھ دیا۔ آنٹی، آپ بہت کمزور ہو گئی ہیں، آپ کو روزانہ 2 گلاس دودھ پینا چاہیے۔ ہینا نے دودھ کا باقی آدھا گلاس اٹھا کر زلیخا کے ہونٹوں سے لگا دیا تو زلیخا نہ چاہتے ہوئے بھی دودھ پینے لگی۔ بس بیٹی، اب مجھ سے نہیں پیا جاتا۔ زلیخا نے گلاس رکھنے کی کوشش کی۔ آنٹی، بس تھوڑا سا رہ گیا ہے، صرف 2 گھونٹ۔ ہینا نے زبردستی پھر گلاس زلیخا کے ہونٹوں سے لگا دیا۔ اب زلیخا نے سارا گلاس خالی کر کے ہی چھوڑا۔ امی، میرے ہاتھ سے تو آپ نے کبھی آدھا گلاس دودھ نہیں پیا، اس کے ہاتھ سے آپ سارا گلاس پی گئی ہیں۔ شاہد اپنی ماں سے روٹنے کی ایکٹنگ کرنے لگا۔ بیٹا، اس کے لہجے میں اتنی اپنائیت ہے کہ مجھ سے انکار ہی نہیں ہوتا۔ حالانکہ اس وقت میرے پیٹ میں بالکل گنجائش نہیں تھی، مگر اس کا پیار، خلوص اور اپناپن دیکھ کر میں انکار نہیں کر سکی۔ امی، اس کے امتحان ہونے والے ہیں، امتحان دے کر یہ اپنے گاؤں واپس چلی جائے گی، پھر آپ کو میرے ہاتھ سے ہی دودھ پینا پڑے گا۔ بیٹا، تمہارے ہاتھ سے تو مجھے دودھ بھی دوائی لگتا ہے۔ زلیخا جان بوجھ کر شاہد کو ستانے لگی۔ امی، یہ آپ مجھ سے زیادتی کر رہی ہیں، ساری عمر تو یہ محترمہ آپ کے پاس نہیں رہے گی۔ میں نے تو ساری عمر کے لیے اس کو اپنے پاس رکھنے کا ارادہ کر لیا ہے۔ زلیخا کی یہ بات سن کر ہینا شرما گئی۔ امی، میں کچھ سمجھا نہیں، آپ کہنا کیا چاہتی ہیں؟ شاہد جان بوجھ کر انجان بن گیا۔ اب تم اتنے بھی بھولے نہیں ہو۔ زلیخا شاہد کے دل کی بات سمجھ گئی تھی۔ امی، میں واقعی نہیں سمجھا۔ شاہد واضح طور پر اپنی امی کے منہ سے اگلوانا چاہتا تھا۔ ہینا، تم اس کو سمجھاؤ، یہ تو دودھ پیتا بچہ ہے۔ آنٹی، میں اب چلتی ہوں۔ ہینا شرماتے ہوئے چلی گئی، اس کے گال شرم سے سرخ ہو گئے تھے۔ امی، آپ سچ کہہ رہی تھی۔ ہینا کے جانے کے بعد شاہد نے ایکٹنگ بند کر دی۔ کیا؟ اب زلیخا انجان بن گئی۔ امی، آپ کہہ رہی تھی کہ میں نے ساری عمر کے لیے ہینا کو پاس رکھنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ شاہد کی خوشی انتہا پر تھی۔ وہ تو میں مذاق کر رہی تھی۔ اب زلیخا جان بوجھ کر انجان بن کر شاہد کو ستا رہی تھی۔ امی جان، مگر میں مذاق نہیں کر رہا، میں سیریس ہوں۔ دلبر کھیتوں میں کام کر رہا تھا جب اس کی نظر شہباز پر پڑی۔ شہباز قبرستان کے قریب کچے مکان کی طرف جا رہا تھا۔ یہ کچا مکان ایک ملنگ نے بنایا تھا جو اس کچے مکان میں رہتا تھا۔ یہ مکان گاڑے مٹی سے بنا تھا۔ ملنگ نے شیشم کے درختوں کی لکڑیاں کاٹ کر گاڑے مٹی کی دیواروں پر چھت ڈال کر اپنے سر چھپانے کی جگہ بنائی تھی۔ 2 سال پہلے ملنگ فوت ہو گیا تھا۔ 2 سال سے یہ مکان ویران پڑا تھا۔ یہ مکان شہباز کی زمین پر بنا تھا، اس لیے ملنگ کے فوت ہو جانے کے بعد شہباز نے اس مکان کو تالا لگا کر چابی اپنے پاس رکھ لی تھی۔ جب ملنگ اس میں رہتا تھا، اس نے اس کے ارد گرد کافی صفائی کر رکھی تھی۔ مکان کو جانے والا راستہ بھی صاف ستھرا تھا، مگر اب 2 سالوں سے یہ مکان بند پڑا تھا۔ اس کی طرف جانے والے راستے پر ہاردار جھاڑیاں اگ گئی تھیں، ان جھاڑیوں میں مکان چھپ کر رہ گیا تھا۔ شہباز کو اس ویران مکان کی طرف جاتا دیکھ کر دلبر کا ماتھا ٹنکا اور وہ بے دبے پاؤں شہباز کا پیچھا کرنے لگا۔ شہباز کے ہاتھ میں ایک رومال تھا جس میں روٹیاں بندھی ہوئی تھیں، دوسرے ہاتھ میں پانی کی بوتل تھی۔ شہباز ہاردار جھاڑیاں عبور کرتا ہوا بڑی مشکل سے کچے مکان تک پہنچا۔ اس نے مکان کے دروازے پر لگا تالا کھولا اور اندر داخل ہو گیا۔ دلبر ایک کیکر کے درخت کی اوٹ سے یہ سارا منظر دیکھ رہا تھا۔ دلبر کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا یہ چکر کیا ہے؟ شہباز اس ویران مکان میں کس کے لیے روٹی لے کر آیا ہے؟ دلبر بھی مکان کی طرف بڑھنے لگا۔ چند قدم آگے جا کر وہ رک گیا۔ اس نے دل ہی دل میں سوچا، اس کا یوں اکیلا آگے جانا خطرے سے خالی نہیں ہے۔ اس نے اپنے قدم روک لیے۔ شہباز کے کندھے پر پستول لٹکا اس نے اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا۔ اسفند نے بھی ساتھ ہی ایک کھیت کو پانی لگایا ہوا تھا۔ وہ اسفند کو بلانے کے لیے واپس مڑ گیا۔ اسفند کھیت کو پانی لگائے نکڑ پر ہی بیٹھا تھا۔ جب اسفند نے دلبر کو ہانفتے ہوئے اپنی طرف آتے دیکھا تو اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ کیا ہوا؟ کیوں ہانفتے ہوئے چلے آ رہے ہو؟ اسفند نے دلبر کو پسینے سے شرابور ہانفتے ہوئے دیکھا تو پوچھا۔ یار، کوئی گڑبڑ ہے۔ شہباز قبرستان کے پاس جو کچا مکان ہے اس کے اندر کسی کی روٹی لے کر گیا ہے۔ قبرستان کے پاس کچا مکان جو ملنگ نے بنایا تھا؟ اسفند نے پوچھا۔ ہاں، وہی کچا مکان، دلبر نے اپنی سانس بحال کرتے ہوئے کہا۔ وہ مکان شہباز نے کسی کو کرائے پر دے دیا ہے جو 2 سال سے ویران پڑا ہے۔ اسفند دلبر کو مذاق اڑانے لگا۔ تم کو یقین نہیں آتا تو آؤ میرے ساتھ اپنی آنکھوں سے خود دیکھ لو۔
दिलबर ने असवंत को बाजू से पकड़कर खींचा। दोनों खेतों की पगडंडियों पर भागते हुए 20 मिनट बाद उस कच्चे मकान पर पहुंच गए। जब दोनों हारदार झाड़ियां अबूर करके मकान के सामने गए तो मकान का दरवाजा खुला हुआ था। दोनों दबे पांव अंदर चले गए। मकान के चारों कोनों की तरफ देखा। मकान में कोई नहीं था। एक कोने में एक सांप मुर्दा पड़ा था, जिसका सर एक डंडे से ताजा ताजा कुचला गया था, और एक कुत्ता मुंह खोले सांप को खाने को तैयार खड़ा था। असवंत ने कुत्ते को मारकर बाहर भगा दिया। लगता है शहबाज इस कुत्ते के लिए खाना लेकर आया था। असवंत दिलबर का फिर मजाक उड़ाने लगा। यार मैं सीरियस हूँ, तुम मेरा मजाक उड़ा रहे हो। दिलबर तुम अपनी आंखों का इलाज करवाओ, तुम्हारी दूर की नजर कमजोर हो गई है। फिर असवंत ने मकान से बाहर आकर गड्ढा खोदा, कीकड़ की एक सूखी हुई टहनी से मुर्दा सांप को उठाया और उस गड्ढे में दफन कर दिया। सांप को किसने मारा? असवंत दिल ही दिल में ये जरूर सोच रहा था। मुर्दा सांप को देखकर असवंत को दिलबर की बात सच मालूम हो रही थी। शहबाज उसका बाजू पकड़े नीचे तहखाने में उतर गया। सीढ़ियां उतरकर उसने जोर से धक्का दिया। उसका सर दीवार से टकराया। उसके सर से खून बहने लगा। तुमको सांप से डर नहीं लगा था? इतना जहरीला सांप तुमने मार कैसे लिया? शहबाज ने सबा को बालों से पकड़कर घसीटा तो सबा की चीखें निकल गईं। वो सांप तुमसे कम ही जहरीला होगा। सांपों का तो नाम ही बदनाम है। इस गांव के सबसे जहरीले इंसान तुम हो। सबा शहबाज की आंखों में आंखें डालकर बोली। शहबाज ने जेब से पिस्तौल निकाला और सबा की कनपट्टी पर रख दिया। मुझ पर गोली क्यों जाया करने लगे हो? मुझे उस वीरान मकान में रहने देते। कोई सांप आता, मुझे डसता, तुम्हारा मकसद पूरा हो जाता। उस मकान में सांप नहीं, अब इंसान भी आने लगे हैं, इसलिए तुमको मैं इस तहखाने में ले आया हूँ। शहबाज ने दिलबर को अपना पीछा करते देख लिया था, इसलिए वो सबा को उस कच्चे मकान से निकालकर तहखाने में ले आया था। वरना उसने इसी प्लान के तहत सबा को इस मकान में कैद किया हुआ था कि कोई सांप उसको डस लेगा और सबा की जिंदगी का खात्मा हो जाएगा और उस पर कोई शक भी नहीं करेगा। मगर दिलबर की वजह से उसका सारा प्लान चौपट हो गया था। शहबाज, मुझे आज़ाद कर दो। मैं तुमसे वादा करती हूँ, मैं तुमसे अपने हिस्से की जायदाद नहीं मांगूंगी। सबा ने इल्तिजा की। जब तक मैं असवंत का मुकव्वना ठप लूं, उस वक्त तक तुम इस कैद खाने से बाहर नहीं आ सकती। तुम उस वक्त इस कब्र से बाहर निकलोगी जब असवंत कब्र में चला जाएगा। तुमको असवंत से क्या खतरा है? इस पूरे इलाके में कोई लड़का तुमसे शादी करने को तैयार नहीं हो सकता सिवाय असवंत के। बाकी इंशाल्लाह अगली वीडियो में। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस कर दें हमारे चैनल की लेटेस्ट अपडेट्स हासिल करने के लिए। शुक्रिया।